अस्सलाम वालेकुम। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है तुझे चाहा, जिसके राइटर हैं मावरा खान। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। क्या आप ज़िंदगी के इस सफ़र में मेरा साथ देंगी? अलीना सरफराज। शारिक अहमद के किए गए बज़ाहिर इस सादा से सवाल ने मुझे माजी में धकेल दिया, बहुत दूर कई साल पीछे धकेल दिया। जब मैं बहुत छोटी थी, 17-18 साल की, तुम्हारी नज़र में बेवकूफ़ बच्चा और न जाने क्या क्या कुछ। बहुत आसान होता था ना तुम्हारे लिए किसी की दिल आज़ारी करना, ये सोचे बगैर कि दूसरे के भी कुछ एहसासात हो सकते हैं। मेरे भाइयों और माँ बाप की लाडली और चहेती बेटी जब खिलखिलाकर हंसती थी तो गोया चेहरे पर गुलाब खिल उठते थे। अपने बचपन की दोस्त सारा के साथ जब दोनों लान में साइकिल चलाया करती थीं और कभी कभी गेट से बाहर भी निकल जाती थीं तो अम्मी की डांट सुनना पड़ती कि खुदा का खौफ करो, अब तुम बच्ची नहीं हो। लेकिन फिर भी हम निगाह बचाकर निकल ही जाते थे। सारा, मैं सारा से मुखातिब होती, ये भी खूब है कि जब अपनी मर्जी करो तो तुम बच्ची नहीं हो और घर के कामों में दिल लगाओ, बड़ी हो गई हो। और जहाँ किसी बात में बोले तो फिर फौरन चुप करा दिया जाता है कि बच्चे नहीं बोलते बड़ों की बातों में। मैं बुड़बुड़ाती रहती और सारा हंसती रहती मेरी बातों पर। हमारे घर से 2 घर छोड़कर एक बड़ा खूबसूरत सा बंगला था जिसका गेट हमेशा बंद ही देखा था। लेकिन आज जब मैं और सारा एक दूसरे के पीछे साइकिलिंग करते हुए तेज़ी से गुजर रहे थे तो एकदम मेरे पैर ब्रेक पर थम गए। मेरे पीछे सारा गिरते गिरते बची। तौबा है अलीना, ये क्या हरकत है? चलते चलते एकदम रुक गई। और ये क्या हरकत कर रही हो? किसी के घर में झांकना कितनी बुरी बात है। मैं तो जैसे सारा की आवाज़ सुनाई ही नहीं दे रही थी और मैं खुले हुए स्याह गेट के अंदर खड़ी करोला के अंदर बैठते हुए डैशिंग और स्मार्ट से शख्स को देखे जा रही थी। मैं तो इसे भूत बंगला समझ रही थी। यहाँ तो लोग रहते हैं। और फिर ये हमारा मामूल बन गया कि कॉलेज से आते जाते बंगले का जायज़ा लेना ज़रूरी हो गया। मैं और सारा लान में बैडमिंटन खेल रहे थे और साथ साथ बातें भी करते जा रहे थे। सारा, तुमने देखा ये कितना हैंडसम शख्स है? मैं तो हैरान हूँ, बिल्कुल हीरो की तरह। बस बस, सारा जलकर बोली। एक तो हर ऐरे गैरे को देखकर तुम्हारा तबसरा करना ज़रूरी होता है और तुम पता नहीं किस दुनिया की बासी हो। लगता है दिल नहीं है तुम्हारे सीने में। दिन गुजरते गए, हम अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हो गए। पता नहीं क्यों मैं जब भी तुम्हारे घर के सामने से गुजरती तो गोया एक नज़र डालना ज़रूरी समझती थी। इम्तिहान सर पर थे और पढ़ाई में बिल्कुल दिल नहीं लग रहा था। अम्मी जूस निकाल निकाल कर पिलाती कि मेरी बेटी कमज़ोर हो गई है पढ़ पढ़ कर। सारा और मैं अक्सर मिलकर तैयारी किया करते थे। सारा बिल्कुल हमारे घर के फ़र्द की तरह थी। इस तरह दिन गुजरते गए और मैं सेकंड ईयर में आ गई। इन्हीं दिनों में जब मैं और सारा शॉपिंग करके आए तो लान में भाईजान के साथ इस डिशिंग से शख्स को देख कर तो जानो मुझ पर हैरतों के पहाड़ गिर पड़े। अगर सारा ना संभाल लेती तो मैं गिर गई होती। कुछ चलकर और कुछ भागकर हम दोनों ने लान अबूर किया तो अम्मी हमारी बौखलाई हुई हालत देखकर पूछे बिना ना रह सकी। वो अम्मी, वो भाईजान के साथ लान में कौन है? मैंने फूली हुई सांसों के साथ हकला कर पूछा। फरहान, भाईजान का कोई स्कूल के ज़माने का दोस्त है। यहीं हमारे घर के करीब ही घर लिया है उन्होंने। फरहान से मुलाकात हुई तो मिलने चले आए। लेकिन तुम क्यों परेशान हो? अम्मी ने सारी तफसील बताते हुए पूछा। ऐसे ही अम्मी, मैं तो बस यूं ही पूछ रही थी। और ये जानकर कि तुम भाईजान के बचपन के दोस्त हो मुझे बड़ी खुशी हो रही थी। फिर तो ये रोज़ का मामूल बन गया कि भाईजान तुम्हारे घर या तुम हमारे घर। और तो और अम्मी अब्बू और छोटे भैया से भी तुम्हारी खूब निभ रही थी। बस एक मैं ही थी जो दूर दूर से तुम्हें देखती रहती थी या कभी कभी चाय सर्व करती तो तुम एक सरसरी सी नज़र मुझ पर डाल लेते थे और मुझे अपनी जानिब देखते पाकर हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर ले आते। फिर मुझे पता चला कि तुम्हारा नाम शारिक है, शारिक अहमद। हाल ही में तुम्हारा इस शहर में ट्रांसफ़र हुआ है और तुम कॉलेज में पढ़ाते हो। डॉक्टरेट की थी तुमने। अम्मी अब्बू का इंतकाल हो चुका है। सिर्फ एक बड़ी बहन है जो स्टेट में रहती हैं। मुझे तुम्हारे अकेलेपन पर वाकई बड़ा रहम आया। अक्सर सारा से तुम्हारा जिक्र करती, बल्कि हमारी गुफ्तगू का ज़्यादातर मौजू तुम ही होते थे। कितनी अच्छी थी,
تمہاری پرسنالٹی، عجیب سا سحر تھا تمہاری شخصیت میں۔ توبہ کرو، وہ بھائی جان کے دوست ہیں، تمہارے لیے لائق احترام۔ سارا مجھے چھیڑتی تو میں کیا کہہ رہی ہوں، عزت کرتی ہوں ان کی۔ میرے جواب پر سارا چپ ہو جاتی۔ ہمارے لان میں ایک طرف آسٹریلین طوطوں کا پنجرا تھا، میں اور سارا انہیں دانہ ڈال رہے تھے اور کسی بات پر ہنستے بھی جا رہے تھے۔ تم فرحان بھائی کے ساتھ اندر آ رہے تھے، مسکرا کر ہمیں دیکھنے لگے اور میں تمہیں اس طرح دیکھ کر کھڑی کی کھڑی رہ گئی اور تم میری اس حرکت پر بوکھلا گئے۔ ایک دم بھائی جان سے مخاطب ہوئے کہ الینا کے مزاج میں بچپنا بہت ہے۔ مجھے بڑا عجیب سا لگا تمہارا یہ تبصرہ۔ اور پھر اسی طرح آتے جاتے ملتے جلتے چائے پیتے ہوئے تم اکثر مجھے ہائے بیبی کہتے تو میں اندر تک سے جل جاتی۔ پتہ نہیں کون سی بوڑھی روح سمائی ہوئی ہے تمہارے اندر، میں تمہیں بچہ لگتی ہوں۔ میں بڑبڑاتی ہوئی چلی جاتی۔ ایک دن ہم لان کی سیڑھیوں پر بیٹھے اپنے دوستوں کی باتیں کر رہے تھے کہ چھم سے تمہارا خیال دل میں آ گیا۔ یہ شارک احمد مجھے بالکل لفٹ نہیں کراتے۔ ظاہر ہے فرحان بھائی کے دوست ہیں، تمہیں بچوں کی طرح ہی ٹریٹ کریں گے نا۔ اور میں دوست ہوتے ہوئے بھی سارا کو یہ نہ بتا سکی کہ میں تمہیں اپنے دل میں بہت اونچی جگہ بٹھا چکی ہوں۔ اگر کبھی تم مسکرا کر مجھ سے بات کر لیتے تھے تو گویا وہ لمحات میرے لیے کسی خزانے سے کم نہ ہوتے تھے۔ ہمارے سیکنڈ ایئر کے ایگزامز کے بعد امی ابو تو بڑے ابا کے پاس UK چلے گئے۔ امی نے مجھے بہت لے جانا چاہا، لیکن میری ایک ہی ضد تھی کہ ابھی نہیں جاؤں گی، آپ ہو کر آ جائیں۔ امی ابو کے جانے کے بعد تو فرحان بھائی اور تمہاری محفلیں زیادہ ہی جمنے لگیں۔ تم کالج کے بعد اکثر ہمارے ہاں نظر آتے، پھر کافی دن ہو گئے تم دکھائی ہی نہیں دیے۔ بڑے بھائی جان سے پوچھنے کی ہمت ہی نہ ہوئی۔ ایک دن یوں ہی سارا کے گھر سے آتے ہوئے تمہارے گھر کے گیٹ پر نظر پڑی تو کھلا ہوا دیکھا۔ پتہ نہیں مجھے کیا ہوا، بے سوچے سمجھے اندر چلی گئی۔ اتنا خوبصورت لان اور پھر کارڈور سے گزرتے ہوئے آہستہ قدموں سے چلتے ہوئے اندر آئی۔ نوکر صفائی کر رہا تھا تو سامنے سے تم آ گئے۔ تمہارے چہرے پر پھیلی ہوئی بیزاری کی لکیریں صاف نظر آ رہی تھیں، ماتھے پر بڑے بل، اور پھر تمہارا چہرہ ایک دم غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ یہ کیا؟ میں حیران ہو کر تمہیں دیکھ رہی تھی کہ مجھے دیکھ کر خوش ہونے کے بجائے تمہیں برا لگ رہا تھا میرا آنا۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ نہایت خشک لہجے میں گویا ہوئے۔ گھر جائیے۔ اور میں ایک دم اس صورتحال سے پریشان منہ سے ایک لفظ نہ نکال پائی۔ جی وہ میں ایسے ہی یہاں سے گزر رہی تھی تو گیٹ کھلا دیکھا تو آ گئی۔ بہت خوب۔ تم استہزائیہ انداز میں بولے۔ کسی کا بھی گیٹ کھلا ہوا دیکھیں گی آپ تو اندر چلی جائیں گی۔ میں تمہارا یہ روپ دیکھ کر پریشان ہو گئی، آنکھیں ایک دم بھر آئیں، خود پر قابو نہیں رہا، الٹے قدموں گھر کی طرف بھاگی اور سیدھی اپنے کمرے میں آ کر ٹھہری۔ یا اللہ، اتنی بے عزتی! کیا بگاڑا تھا میں نے ان کا؟ ذرا بھی تو لحاظ نہیں کیا، اور اپنی اس خاطر پر جو تمہارے گھر جا کر ہوئی میں دنوں اداس رہی۔ پھر موقع پاتے ہی سارا سے دل کی بھڑاس نکالنی چاہی۔ سنو سارا، بالوں میں کلپ لگاتے ہوئے سارا نے جواب دیا۔ یہ بتاؤ کیا میں بہت بری لگتی ہوں؟ کیا مطلب؟ سارا واقعی نہیں سمجھی۔ وہ بھائی جان کے دوست ہیں نا، پتہ نہیں کیوں مجھے اچھا نہیں سمجھتے، بات بھی ٹھیک طرح سے نہیں کرتے۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ سارا نے ٹٹولتی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھا۔ ایسے ہی بس میں نے اندازہ لگایا ہے، اور اس دن کی اپنی بے عزتی ہونے کی بات گول کر گئی کیونکہ مجھے پتہ تھا کہ سارا یہ بات جا کر ضرور امی سے کہہ دے گی، یا شاید میری انا اور خودداری آڑے آ رہی تھی۔ سارا بھی بڑی تیز تھی، فوراً تاڑ گئی۔ سچ بتاؤ، تم نے ان سے کچھ کہا تھا کیا؟ بھلا وہ کہاں پیچھا چھوڑنے والی تھی؟ اور پھر میں ہار گئی، دل جو بھر آیا تھا اس واقعے کی وجہ سے۔ ساری بات سارا کو سنا کر دی اور وہ میری اس بات پر حیرانی سے مجھے دیکھے گئی، پھر ایک دم بولی، کوئی ضرورت نہیں ہے انہیں چائے وائے دینے کی، اور تم ان سے زیادہ دور ہی رہا کرو۔ اور پھر واقعی میں ان سے دور رہنے لگی، بلکہ کوشش کرتی کہ اگر سامنا ہو جائے تو ان کی طرف نگاہ تک اٹھا کر نہ دیکھوں۔ میرے اس خفا سے رویے کو بھی تم نے اہمیت نہ دی، بلکہ تم نے آنا بھی کم کر دیا۔ پھر سنا کہ آج کل تم پروفیسر ہنا کے ساتھ بہت دیکھے جا رہے ہو۔ یہ خبر سارا کی بہن فضا نے دی، جو تمہاری یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ اسی نے بتایا کہ ڈاکٹر شارک کا میڈم ہنا سے افیئر چل رہا ہے۔ اسٹوڈنٹس کو تو ایسی باتوں کی کھوج رہتی ہے۔ جہاں کسی ٹیچر کی کسی میل ٹیچر سے فرینڈ شپ دیکھی اور رائی کا پہاڑ بنا دیا، اور تمہارا تو واقعی پہاڑ نکلا۔
ان کی خاص فرینڈشپ ہے میڈم ہنا سے، لگتا ہے شادی کر رہے ہیں ان سے۔ فضا بولے جا رہی تھی یہ سوچے بغیر کہ میرے دل پر کیا گزر رہی ہے، پھر میں رکی نہیں۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کی پیاری پرنیا وائس۔